अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व आले इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व आले इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। दुरूद पाक की ये महफिल है। दुरूद पाक के बारे में आज मैं आपको बताती हूँ कि दुरूद पाक का पढ़ने का हमारी ज़िंदगी पे क्या असर होता है और दुरूद पाक पढ़ने से हमें क्या क्या चीज़ें हासिल होती हैं और इसके क्या क्या फ़जीलत और फ़ायदे हैं, इसके असरात हमारी ज़िंदगी पर कैसे ज़ाहिर होते हैं, हमारे दिल और दिमाग पर कैसे इसके असरात ज़ाहिर होते हैं। तो दुरूद पाक पढ़ने वाला जो होता है ये हर किस्म की परेशानी से निजात पाता है, हर तरह की परेशानी जो है उससे ख़त्म हो जाती है। और दुरूद पाक एक ऐसी इबादत है जिसका फ़ायदा उसकी तरफ लौटता ही लौटता है। और दुरूद पाक ऐसी इबादत है जो कि हर हाल में कबूल होती है। अल्लाह पाक जो है अपने बंदों को अब फरमा रहा है कि ए मेरे बंदो, ए मोमिनो, मैं भी अपने महबूब पर दुरूद भेजता हूँ तो आप भी मेरे महबूब के ऊपर दुरूद भेजो। उसके फरिश्ते, उसके मलाइका सब दुरूद भेजते हैं। अल्लाह पाक ने ये नहीं कहा कि मैं नमाज़ पढ़ रहा हूँ तुम नमाज़ पढ़ो, या मैं रोज़ा रख रहा हूँ तुम रोज़ा रखो। कोई अमल ऐसा नहीं है, लेकिन दुरूद पाक एक ऐसा अमल है जो कि अल्लाह पाक ख़ुद भी करता है और अपने बंदों को भी फरमाता है कि ए मेरे मोमिन बंदो, दुरूद पाक पढ़ो। दुरूद पाक जो पढ़ना है वो एक बहुत बड़ी इबादत है और ये तमाम मजलिसों की जीनत है। दुरूद पाक तंदुरुस्ती को दूर करता है, आपके माल में बरकत होती है, कारोबार में बरकत होती है इसके पढ़ने से। और दुरूद पढ़ने से जो मौत से पहले वो अपना मकाम जन्नत में देख लेता है। जो इंसान मुसलसल दुरूद पाक पढ़ता है, दुरूद पाक पढ़ने वाले की नेकियों का पलड़ा क़यामत के दिन बहुत वज़नी होगा। और दुरूद पाक जो है ये क़यामत के दिन पुलसरात से तेज़ी और आसानी से गुजर जाएगा जो दुरूद पाक पढ़ेगा। दुरूद पाक अगर पढ़कर किसी मरहूम को बख्शा जाए तो उसे भी बहुत ज़बरदस्त सवाब हासिल होता है। दुरूद पाक पढ़ने वाला लोगों की ग़ीबत करने से महफूज रहता है। ग़ीबत एक ऐसा गुनाह है जिसकी की बख्शिश नहीं है, बहुत ज़बरदस्त अज़ाब है ग़ीबत करना। तो जो अपनी ज़िंदगी की वो मामूल बना लेता है कि वो दुरूद पाक पढ़ता है तो सबसे पहले वो ग़ीबत से महफूज हो जाता है। दुरूद पाक जो है वो रूहानियत के ख़ज़ानों की चाबी है, इससे आप रूहानियत के ख़ज़ाने हासिल करते हैं। दुरूद पाक पढ़ने से फ़ायदा ही फ़ायदा है कि दुरूद जो होता है ये आपको जन्नत तक पहुंचा देता है। दुरूद पाक अल्लाह ताला की नाराज़गी से बचने का बहुत आसान सा अमल है। दुरूद पढ़ने वाला हमेशा नेकी करने की ख्वाहिश करेगा, गुनाहों से बचने की कोशिश करेगा। अल्लाह पाक उसके दिल को गुनाहों से पाक और साफ़ कर देगा, उसके अंदर गुनाह करने का जज्बा ख़त्म हो जाएगा, नेकियों का जज्बा बढ़ जाएगा। और दुरूद पाक पढ़ने वाले के रिज़्क़ में, उम्र में, औलाद में, माल में, असबाब में, यानी कि हर चीज़ में अल्लाह पाक उसके बरकत और बरकत ही अता फरमाएगा। उसका घर हमेशा रोशन रहेगा। अगर उसकी कश्ती किसी तूफ़ानों में भी अगर फंस जाएगी तो दुरूद पाक पढ़ने वाला उस तूफ़ान से भी निकल जाएगा और हमेशा नेक हिदायत हासिल करेगा। और दुरूद पाक पढ़ने वाले की जो आँखों की कभी रोशनी नहीं घटती, अल्लाह पाक उसको नूर से मुनव्वर कर देता है उसकी आँखों को। और जो कसरत से दुरूद पढ़ता है अल्लाह पाक उसके जिस्म के जो भी अज़ा होते हैं, उसके अंदर जो भी बलाएं होती हैं, अल्लाह पाक उनसे उनको निजात दे देता है। और अगर दुरूद पाक आप पढ़ते रहेंगे, अगर आपके ऊपर कभी अल्लाह ना करे, खुदा ना करे, कोई बुरा वक्त भी आ गया तो आप ये देखेंगे कि दुरूद पाक पढ़ने की फ़जीलत यह है कि वो बुरा वक्त भी ख़त्म हो जाता है। और दुरूद पाक अगर आप पढ़ेंगे तो आप कोई भी चीज़ अगर भूल गए हैं, कोई बात भूल गए हैं, तो आपको वो चीज़ याद आ जाएगी, वो बात याद आ जाएगी। आपके ऊपर अगर कोई कर्ज़ा है, चाहे आपके ऊपर बेपनाह कर्ज़ा हो, आप दुरूद पाक पढ़िए, अल्लाह पाक आपका कर्ज़ जल्द अदा करवा देगा। और ये जो दुरूद पढ़ता है वो प्यारे आका सलात व सलाम का पसंदीदा बन जाता है।
درود پڑھنے والے کا دل رحمت اور روشنی سے بھر جاتا ہے، یہ آپ کو جہنم کی آگ سے بچاتا ہے۔ درود کو لگاتار پڑھنے سے آپ کے قبر میں اور قیامت کے دن روشنی کا کام کرے گا۔ جو لگاتار درود کو پڑھے گا، جو اپنے زندگی کا معمول بنا لے گا، درود پڑھنے سے دل میں اور مطلب جو اللہ اور اس کے رسول کے اندر کی محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ جو درود پڑھے گا اس کے دل میں اللہ کے اور اللہ کے رسول کی محبت پیدا ہوگی اور اللہ کی رضا اس کو حاصل ہوگی، اور جب وہ حوض کوثر پہ جائے گا تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی عنایت پائے گا، اور درود پڑھنے والا قیامت کے دن سب لوگوں سے زیادہ نبی کے قریب ہوگا۔ سبحان اللہ۔ اور قیامت کے دن جو سخت پیاس سے بچا رہے گا، کیونکہ بہت زبردست شدت ہوگی جب قیامت کا دن روز حشر کا دن ہوگا، تو اس دن وہ عالم ہوگا پیاس کا، اور اللہ پاک اس پیاس سے اس شخص کو بچائے گا جو کہ درود پاک پڑھتا ہوگا، اور جو اس کو اپنا وظیفہ بنا لے گا، دنیا اور آخرت کے سارے کام خدا اپنے ذمے لے لے گا، جو کہ درود کو اپنا وظیفہ بنا لے گا۔ اور درود شریف پڑھنے کی وجہ سے بندہ آسمان اور زمین میں قابل تعریف ہو جاتا ہے۔ اللہ اس کے چہرے پہ نور عطا فرماتا ہے، اس کی باتوں میں نور عطا فرماتا ہے، اور اللہ پاک جنت کے درجات، جو درود شریف پڑھے گا اس کے جنت کے درجاتوں کو بلند فرماتا ہے۔ اور درود پاک پڑھنے سے یہ عمل بندے کو جنت کے راستے پہ ڈال دیتا ہے۔ جب وہ گناہوں سے بچے گا تو جنت کے راستے پہ چلے گا۔ اور درود پاک کی کثرت جو ہے یہ اللہ کو خوش کرتی ہے اور راضی کرتی ہے، اور جو درود شریف کی کثرت کرنے سے خواب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوتی ہے، اور جو اس کو کثرت سے پڑھے گا وہ جنات، جو شریر جنات ہوتے ہیں، وہ ان کی شرارتوں سے بچا رہتا ہے، اور کامیابی اور سلامتی ہمیشہ اس کو حاصل ہوتی ہے۔ اور کثرت سے اگر یہ تجارت کرے گا یا کوئی کاروبار کرے گا تو اللہ پاک اس پہ بہت برکت عطا فرمائے گا، اور اللہ پاک ایسے بندے کو ہر دکھ سے دور کر دیتا ہے جو درود شریف پڑھتا ہے۔ اور درود شریف جو پڑھنے والے کا جو ہوتا ہے، اس کی دعائیں ہمیشہ قبولیت کی طرف جاتی ہیں، قبولیت کا باعث بنتی ہیں۔ اور جو نبی پہ درود پڑھنا نعوذ باللہ بھول گیا تو یہ سمجھو کہ وہ جنت کا راستہ بھول گیا، اور جس نے نبی کا نام سنا اور نبی کے اوپر درود نہ پڑھا تو آپ فرماتے ہیں کہ وہ بخیلوں میں سے ہے۔ بخیل اسے کہتے ہیں، ایک کوالٹی ہوتی ہے کنجوس۔ کنجوس پھر بھی نیچے کے درجے کا ہوتا ہے، بخیل جو ہوتا ہے وہ اپر کلاس ہوتا ہے، یعنی کہ کنجوس ہو، کبھی کنجوس جس کو کہتے ہیں وہ بخیل ہوتا ہے، تو اور بخیل کی نعوذ باللہ بخشش نہیں ہے۔ تو درود جو ہے، جب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو فوراً درود پڑھنا چاہیے۔ آپ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ہر موقع پر میرے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو مجھ پر دنیا میں کثرت سے درود بھیجتا ہوگا، وہ سب سے زیادہ آپ کے قریب ہوگا۔ اور درود پاک کی کثرت دنیا اور آخرت کے ساری فکروں کی نجات کا ذریعہ بنے گی۔ جو درود پڑھے گا، درود پڑھنے والے کو کسی چیز کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ پاک جو ہے، جو ایک دفعہ درود پاک پڑھے گا، اللہ پاک اس کے اوپر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 10 درجات بلند فرماتا ہے، 10 گناہ اس کے معاف فرماتا ہے۔ اور جو جمعے کے دن جو شخص آپ فرماتے ہیں کہ مجھ پر درود بھیجتا ہے وہ مجھ پر پیش کیا جاتا ہے، اور آپ نے فرمایا کہ جس نے جمعے کے دن مجھ پر 100 مرتبہ درود بھیجا وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کے ساتھ ایک ایسا نور ہوگا جس نور کو اگر ساری مخلوق کے درمیان تقسیم کر دیا جائے تو ان سب کو وہ کافی ہو جائے گا، اتنا نور ہوگا۔ اور آپ نے فرمایا کہ درود پاک کی برکت سے انسان جبرائیل علیہ السلام کی بد دعا سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ درود پاک کی کثرت گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنتی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ درود پاک کی کثرت سے اللہ بندوں کے کاموں کا محافظ بن جاتا ہے۔ جس کا محافظ اللہ ہو جائے تو اس کو کس کی ضرورت ہے؟ اللہ پاک اس کے سارے کام اپنے ذمے لے لیتا ہے۔ اور آپ فرماتے ہیں کہ سب سے زیادہ قیامت کے دن میرے ساتھ اس کو میری قربت حاصل ہوگی جو مجھ پر درود بھیجتا ہوگا۔ درود پاک پڑھنے والوں پر اللہ پاک کی 70 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اور فرشتے اس کے لیے 70 بار دعا فرماتے ہیں۔
آپ نے فرمایا کہ جس مجلس میں مجھ پر درود بھیجا جاتا ہے اس مجلس سے ایک ایسی پاکیزہ خوشبو اٹھتی ہے کہ آسمان کے کناروں تک پہنچ جاتی ہے، اتنی زبردست خوشبو پہنچتی ہے۔ اور آپ فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی بھی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ اس کے نزدیک اس کی جان، اس کے مال، اس کی اولاد، اس کے ماں باپ، اس کے تمام لوگوں سے زیادہ محبوب میں نہیں ہو جاؤں۔ آپ فرماتے ہیں کہ مجھ پر درود بھیجنا پل صراط پر گزرنے کے وقت نور ہوگا۔ جو آپ کے اوپر درود بھیجتا ہوگا، جب آپ پل صراط پار کریں گے تو اس کے اوپر ایک نور کی چادر بچھی ہوگی اور آپ بھاگ کے اس کو پل صراط کو پار کر لیں گے۔ اور جو جمعے کے دن 80 مرتبہ درود پڑتا ہے اس کے 80 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ جس مجلس میں اللہ تعالیٰ کا ذکر اور مجھ پر درود نہ پڑھا گیا ہو، وہ مجلس جو ہوتی ہے وہاں پر وہاں بخیل ہیں، بخیل بھرے ہوئے، اس میں رحمت نہیں برس سکتی۔ اور آپ فرماتے ہیں کہ جو 100 مرتبہ درود پڑتا ہے مجھ پر تو اس کی ساری ضروریات پوری ہو جاتی ہیں، جس میں سے 30 دنیا کی اور باقی آخرت کی پوری کی جائیں گی۔ آپ فرماتے ہیں کہ جو امتی دل کو دل کے خلاص یعنی دل سے اپنے بہت دل کے ساتھ میں مجھ پر درود 10 بار درود بھیجے گا، اس کے نام اعمال میں 10 نیکیاں لکھی جائیں گی، 10 درجات بلند ہوں گے، اس کی 10,000 برائیاں یعنی کہ اس کے گناہ مٹا دیے جائیں گے۔ آپ فرماتے ہیں کہ عرش پر لکھا ہوا ہے کہ جو میرا مشتاق ہوگا تو میں اس پر رحم کروں گا، یعنی جو مجھ پر محبت کے ساتھ میں درود بھیجے گا میں اس پر رحم کروں گا، جو مجھ سے سوال کرے گا میں اسے عطا کروں گا، اور جو مجھ سے میرے حبیب پر درود بھیجنے کے واسطے پر قرب چاہے گا میں اسے اپنا قرب عطا فرماؤں گا۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص مجھ پر درود پاک کی کثرت کرے گا وہ عرش کے سائے میں رہے گا۔ آپ فرماتے ہیں کہ جو شخص مجھ پر درود پڑھے اور وہ قبول ہو جائے تو 80 سال کے اس کے گناہ ختم ہو جاتے ہیں، اللہ پاک اس کے 80 سال کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جو شخص میری قبر کے پاس درود پڑھتا ہے اس کو میں خود سنتا ہوں، اور جو مجھ سے فاصلے پر درود پڑھتا ہے وہ مجھ کو فرشتوں کے ذریعے پہنچا دیا جاتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ کثرت سے مجھ پر درود بھیجنے کی یقیناً وہ پاکیزگی ہے تمہارے لیے۔ جو مجھ پر کثرت سے درود بھیجے گا وہ یقیناً آپ کے اندر پاکیزگی ہے۔ اور آپ فرماتے ہیں کہ جب کوئی مجھ پر سلام بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ میری روح مجھے لوٹا دیتا ہے اور میں اس کے سلام کا جواب دیتا ہوں۔ کتنی بڑی بات ہے سلام کا ذکر۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اے میرے مومن بندو میرے محبوب کے اوپر سلام بھیجو، کثرت سے سلام بھیجو، کثرت سے درود بھیجو، اور کثرت سے سلام بھیجنا چاہیے۔ کثرت سے سلام بھیجنا، جب ہم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے سلام بھیجیں گے اور زندگی میں ہماری ایک بار بھی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلام کا جواب دے دیا تو ہماری دین دنیا آخرت سب بن گئی، ہمارا سب کچھ بن گیا، ساری دعائیں، ساری تمنائیں، ساری مرادیں ہماری سب پوری ہو گئی اگر ایک دفعہ بھی آقا نے ہمیں اس سلام کا جواب دے دیا۔ اور آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وحی پہنچاتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا تم چاہتے ہو کہ قیامت کے دن تم کو پیاس نہ لگے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ ہاں اللہ پاک پروردگار عالم بالکل میں چاہوں گا۔ تو اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے محمد پر درود کی کثرت کیا کرو، سبحان اللہ۔ اور آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے مقرر کیے ہوئے بہت سے فرشتے جو ہیں وہ اسی کام پر لگے ہوئے ہیں جو کہ مجھے آپ کا درود مجھ تک پہنچاتے ہیں۔ اور آپ فرماتے ہیں کہ میں جبرائیل علیہ السلام سے ملا اور مجھ کو خوشخبری سنائی گئی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو شخص آپ پر درود بھیجے گا میں اس پر رحمت بھیجوں گا، اور جو شخص آپ پر سلام پڑھے گا میں اس پر سلامتی نازل کروں گا۔ میں نے یہ سن کر سجدہ شکر ادا کیا کہ جو اللہ پاک میری امت کے بندوں پر سلامتی بھیجے گا۔ جو شخص مجھ پر صبح کے وقت 10 بار درود پاک بھیجے اور شام کے وقت بھی 10 بار درود پاک بھیجے، کم سے کم ہم زیادہ بھی نہیں پڑھ سکتے تو 10 بار تو درود پاک پڑھ سکتے ہیں، تو اس کے لیے آپ فرماتے ہیں کہ اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جائے گی جو مجھ پر 10 دفعہ صبح اور 10 دفعہ شام کو درود بھیجے گا۔ اور آپ فرماتے ہیں کہ جو آدمی مجھ پر درود بھیجتا ہے فرشتے اس پر درود بھیجتے ہیں، یعنی کہ اس کے لیے
दुआएं करते हैं, रहमत की दुआएं करते हैं, मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं। और फ़रिश्ते जो है उसके लिए, यानी जब तक आप दुरूद भेजते रहेंगे तो फ़रिश्ते आपके ऊपर रहमत और मग़फ़िरत की दुआ करते रहेंगे। और आप फरमाते हैं कि जो शख्स मुझ पर 1000 मरतबा दुरूद पाक भेजता है, वो जब तक नहीं मरेगा, जब तक कि वो जन्नत में अपना मकाम नहीं देख लेगा। और आपने फरमाया कि जो क़यामत की होलनाकी होगी, जो ख़तरात होंगे, वो दुरूद पढ़ने वाला उन सब से निजात पाएगा, उन सब से खलासी पाएगा। जो दुनिया में मुझ पर दुरूद पाक यानी कि कसरत से दुरूद पढ़ता होगा। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान लटकी रहती है, ऊपर नहीं जाती जब तक कि नबी पर दुरूद ना पढ़ा जाए। यानी कि जो दुआ आप मांगते हो उसके मांगने से पहले और मांगने के बाद में दुरूद पढ़ें, तो ताकि जब वो दुरूद कबूल होगा तो वो दुआ भी उसके साथ आपकी कबूल हो जाएगी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि तमाम दुआएं रुकी रहती हैं जब तक कि दुरूद आप पर और आपकी आल पर ना पढ़ा जाए। आपने फरमाया कि क़यामत के दिन लोगों में से मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा वो लोग होंगे जो दुनिया में मुझ पर कसरत से दुरूद और सलाम भेजते होंगे। तो ऐसा कौन शख्स होगा जो कि आपकी नज़दीकी न चाहता हो, जन्नत में आपके साथ आपके बराबर में न खड़ा होना चाहता हो। अल्लाह हमें उन खुश नसीबों में से बनाए। और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला एक दफ़ा फरमाती हैं कि आपने ख्वाब देखा, और वो ख्वाब जब आपने देखा तो आपने ही देखा कि आपके घर में 3 चाँद जो हैं वो गिरते हुए दिखे आपको। तो आप जल्दी से घबरा कर अपने वालिद हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास गईं, और आपने ये बयान जो था, ये ख्वाब जो था उनको बयान करा। तो आपने कहा कि तुम्हारे घर में 3 हाज़रात दफन होंगे और मदफून होंगे। तो मोहम्मद, जिसमें से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे प्यारे आका हैं, और दूसरे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, और तीसरे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। तो आपने, हज़रत आयशा ने अपनी ज़िंदगी में ये ख्वाब देखा था कि 3 चाँद हैं और जो उनके आंगन में आकर गिरे हैं। जो इंसान एक मरतबा दुरूद पढ़ता है तो उसको 10 नेकी मिलती है, 10 गुनाह माफ़ होते हैं, 10 दर्जात उसके बुलंद होते हैं। अल्लाह पाक अपनी 10 रहमतें उस बंदे पर नाजिल फरमाता है। और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स दुनिया में कसरत से मुझ पर दुरूद पढ़े, और मतलब एक रिवायत में ये भी आता है कि मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पढ़े, तो क़यामत के दिन मैं अपने हाथों से उससे मुसाफ़ा करूँगा। जो शख्स दुरूद पाक की कसरत करेगा उसके चेहरे पर नूर आएगा, और दुरूद पाक पढ़ने वाले के चेहरे पर बहुत नूर आता है। रोज़े हशर के दिन भी उसका चेहरा नूर के चाँद की तरह चमकेगा। और दुरूद पाक पढ़ने वाले के दिल में अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत पैदा होती है। हर मुसलमान रोज़ाना कम से कम 3 मरतबा दुरूद ज़रूर पढ़े, क्योंकि 3 मरतबा जो दुरूद पढ़ना होता है वो दुरूद ऐसा होता है कि उसको कसरत से गिना जाता है। कि अगर आपने 300 मरतबा दुरूद पढ़ लिया तो इसका मतलब यह है कि आपने कसरत से आपने दुरूद पढ़ लिया है। तो हमें दुरूद जो है ज़रूर पढ़ना चाहिए, और दुरूद पढ़ना हमें अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लेना चाहिए। कि हम देखिए, हम कोई भी काम कर रहे हैं, चाहे हम अपने घर का काम कर रहे हैं या अपने ऑफिस का काम कर रहे हैं या हम कहीं भी हैं, अल्लाह पाक ने देखिए नमाज के अंदर बंदिश है, रोज़े के अंदर बंदिश है, यानी कि हर काम के अंदर बंदिश है। लेकिन दुरूद एक ऐसी इबादत है कि अल्लाह पाक ने उसके अंदर कोई बंदिश नहीं लगाई हमारे ऊपर। अगर हम खड़े हैं तो खड़े होकर पढ़ सकते हैं, बैठे हैं तो बैठ के पढ़ सकते हैं, हम कोई काम कर रहे हैं तो पढ़ सकते हैं, चलते फिरते पढ़ सकते हैं। यानी कि दुरूद के लिए अल्लाह पाक ने अपने महबूब के ऊपर दुरूद भेजने के लिए कोई शराइत नहीं लगाई है। और आप वज़ू से हैं तब भी पढ़ सकते हैं, बिना वज़ू हैं तब भी पढ़ सकते हैं। और दुरूद पढ़ने वाला जो होता है, अल्लाह पाक उसकी ज़ुबान के अंदर तासीर पैदा कर देता है। और दुरूद पढ़ने वाले की ज़बान एक ऐसी महसूस होती है जैसे कि उसके मुंह से फूल झड़ रहे हों। अल्लाह पाक उसके चेहरे पर, उसकी ज़िंदगी पर नूर के असरात डाल देता है। अल्लाह पाक उसके जहन को बहुत ज़्यादा, अल्लाह पाक उसके, जिस लोग कहते हैं कि हमें या कोई चीज़ याद नहीं रहती है, हम भूल जाते हैं, एक उम्र होती है, उम्र के साथ साथ यानी कोई चीज़ बच्चे अगर याद करते हैं तो उन्हें फ़ौरन याद हो जाती है, लेकिन अगर कोई बड़ी उम्र के लोग याद करते हैं तो उन्हें जल्दी से याद नहीं होती। हर इंसान का जहन ऐसा नहीं होता है। तो जो चाहता है कि मेरा जहन ऐसा हो जाए कि मैं जो कुछ चाहूँ, जो भी पढ़ूँ वो मुझे याद रहे,
تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ درود پڑھیں، کثرت سے درود پڑھیں۔ درود آپ جس نیت سے پڑھو گے، ایون یہاں تک کہ مان لیجیے اگر آپ کے کہیں درد ہو رہا ہے تو آپ چاہے وہ آپ کے سر میں درد ہو، پیٹ میں درد ہو، سینے میں، کہیں بھی آپ کے درد ہو، آپ صدقہ دل سے اس جگہ پہ ہاتھ رکھیے اور درود، صدقہ دل سے درود پڑھیے، درود پڑھ کے دم کر دیجیے، وہ درد ایسا ہو جائے گا جیسے کافور، ایک دم ختم ہو جائے گا۔ ہر درد کی دوا ہے صلی اللہ یا محمد، ہر درد کی دوا ہے صلی اللہ یا محمد۔ تو درود جو ہے کثرت سے پڑھیے، اور درود کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیجئے کہ ہمیں ہر حالت میں درود پڑھنا آپ بھولیں گے، جب یاد آ جائے تب پڑھو، جس وقت میں بھول جائے تو ترنت پڑھنا شروع کر دو۔ یعنی کہ آپ اس سب سے بڑا وظیفہ جو ہے آپ اس کو بنا لیجئے، درود کو اپنا سب سے بڑا وظیفہ بنا لیجئے۔ اور جب آپ اس کو اپنا سب سے بڑا وظیفہ بنا لیں گے تو اللہ پاک آپ کو کسی چیز کی ٹینشن کرنے کی ضرورت نہیں، سارے کام اللہ اپنے ذمے لے لے گا آپ کے، چاہے وہ دنیا کے ہوں، آخرت کے ہوں۔ اور اللہ پاک دین دنیا آخرت ایسے بندے کے اللہ پاک سنوار دیتا ہے، اس کے اوپر اللہ پاک اس کے درجات بلند عطا فرماتا ہے۔ اور جیسے جیسے آپ درود پڑھتے رہیں گے آپ کے گناہ مٹتے رہیں گے۔ ہمیں نہیں پتہ، ہم کے انجانے میں نہ جانے ہم کتنے گناہ ایسے کر دیتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا، اور آپ نے ایک درود پڑھا اور آپ کے 10 گناہ مٹ گئے، اللہ پاک نے آپ کے اوپر آپ کے درجات بلند کر دیے۔ تو درود ایک ایسی چیز ہے جو آپ کے گناہوں کو بھی کاٹتی ہے، آپ کی خطاؤں کو، آپ کی سزاؤں کو ختم کرتی ہے۔ اور روز حشر کے دن، قیامت کے دن اس سے ہمیں سکون ملے گا۔ ہمیں جو جب سورج سونیجے پر ہوگا، جو پیاس ہوگی، جو شدت ہوگی، اللہ پاک ہمیں اس پیاس سے، اس شدت سے بچائے گا اپنے میں، اور ہمیں پیارے آقا صلوات و سلام کی ہمیں شفاعت نصیب ہوگی، ہمیں ان کا قرب حاصل ہوگا۔ تو درود پڑھیے، اور درود سے آج سے ہی سوچ لیجیے کہ درود پڑھنا ہے، درود پڑھنے کی عادت بنانی ہے۔ اور میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ، اور آپ بھی اس ثواب کے بھاگیدار بنیے تاکہ اور لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اور کوئی بھی کام کریں، کچھ بھی کریں، فوراً سب سے پہلے درود پڑھیجیے، اور میری ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہم صلی علی یا محمد۔ اللہ حافظ۔